कोरोना वायरस के फैलाव के सबब जब काबातुल्लाह में और दीगर तमाम मुकद्दस मकामात में दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई थी तो मस्जिदुल हराम के खाली होने के मनाजिर ने दुनिया भर के मुसलमानों को अफसुर्दा कर दिया था। और जब खादिम हरमैन शरीफैन की हिदायत पर काबातुल्लाह के इर्द गिर्द बाड़ लगाकर तामीराती काम शुरू किया गया तो इस हवाले से भी इंटरनेट पर बहुत सी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज भी गर्दिश करती रही, जिनमें से एक सहने काबा में लगे हुए सफेद संगे मरमर की टाइल्स को उखाड़ने की भी थी। हम सब की आज की वीडियो में आपको खादिम हरमैन शरीफैन की हिदायत पर सरंजाम दिए गए इसी तामीराती काम के बारे में आगाह करेंगे कि ऐसा क्यों किया गया है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी मालूमाती वीडियोस आपको रोजाना की बुनियाद पर मिलती रहें। ख़वातीन हज़रात, जब काबातुल्लाह के इर्द गिर्द सफ़ेद रुकावटें लगाकर उस एरिया में तामीराती काम शुरू किया गया तो सोशल मीडिया पर बहुत से लोगों ने सवालात उठाए कि यहाँ पर खुदाई क्यों की जा रही है और इस मुकद्दस मकाम से क्या कुछ तलाश करने की कोशिशें जारी हैं। जब ये खबरें सोशल मीडिया के जरिए मुल्कों फैलती चली गईं और लोग इस बहस में शरीक होकर अपनी तशवीश का इजहार करते रहे तो फिर मस्जिदुल हराम की मेंटेनेंस के डायरेक्टर मोहसिन सलमी ने बताया कि अदारे की इंतजामिया ने सहने मताफ यानी तवाफ करने वाली जगह का पुराना संगे मरमर तब्दील किया है। उसकी जगह अब ज्यादा ठंडा और शानदार संगे मरमर इंस्टॉल कर दिया गया है। हरमैन शरीफैन के इंतजामी अमूर के जिम्मेदार अदारे की तरफ से जारी करदा एक बयान में बताया गया कि मस्जिदुल हराम और मताफ के 150 मुरब्बा मीटर सहन में नस्ब संगे मरमर की टाइलें नाकारा हो चुकी थी और अब वो पहले की तरह ठंडी नहीं रहती थी। अभी चूंकि कोरोना वायरस के सबब एक लिमिटेड तादाद में मोतमरीन और जायरीन को यहाँ पर आने की इजाजत है, चुनाचे एक फैसला किया कि फौरी तौर पर इन टाइल्स को तब्दील कर दिया जाए ताकि बाद में जब पूरी तादाद के साथ मोतमरीन यहाँ पर आएं तो संगे मरमर की ये नई टाइल्स मस्जिद और सहने मताफ में जायरीन और मोतमरीन को फर्श पर ठंडक पहुँचा सकें। मस्जिदुल हराम की इंतजामिया का कहना था कि रोजाना की बुनियाद पर 40 टेक्निकल एक्सपर्ट्स और इंजीनियर्स सहने मताफ के संगे मरमर का मेयार चेक करते हैं। अदारे की इंतजामिया ने सहने मताफ में मौजूद संगे मरमर की टाइलों का बारीकी से जायजा लिया तो बाज हिस्सों में संगे मरमर पुराना हो जाने की वजह से उसकी तासीर खत्म हो चुकी थी। चुनाचे मस्जिदुल हराम की इंतजामिया ने खाना काबा के सहन में 150 मुरब्बा मीटर के लगभग नया संगे मरमर लगवा दिया है। मस्जिदुल हराम की इंतजामिया ने आगाह किया कि हरम शरीफ के दूसरे हिस्सों में भी जहां का संगे मरमर मुतासिर हुआ होगा उसे अव्वल तो चमकाने की कोशिश की जाएगी, वगरना उसकी जगह नया लगा दिया जाएगा। हरम शरीफ खुसूसन तवाफ के सहन में जो संगे मरमर लगाया जाता है वो खासा नायाब होता है। इसे खुसूसी तौर पर मस्जिदुल हराम मक्कातुल मुकर्रमा और मस्जिद नबवी मदीनतुल मुनव्वरा के लिए दरामद किया जाता है। इसकी खसूसियत ये है कि ज़ायरीन को आने जाने और चलने फिरने में सख्त गर्मी के दौरान भी सहूलत रहती है, क्योंकि ये रोशनी और हरारत को जज्ब करता है और पाँव के नीचे ज़मीन को ठंडा रखता है। मस्जिदुल हराम की मुरम्मत और इस्लाह के इंचार्ज मोहसिन सलमी ने बताया कि मताफ, सफ़ा और मरवा के दरमियान सई वाले इलाके और अजान वाले मकाम का संगे मरमर तब्दील करवाया जा रहा है। इसके अलावा मस्जिदुल हराम के किसी भी मकाम पर ना तो खुदाई की जा रही है और ना ही मुरम्मत का कोई काम जारी है और लोग सुनी सुनाई बातों पर यकीन करने की बजाय सिर्फ और सिर्फ मस्जिदुल हराम की इंतजामिया की जानिब से जारी किए गए बयानात को देखा करें। ख़वातीन हज़रात, हरम मक्की के तोसीई मंसूबों के मराहिल के मनाजिर को देखते हुए ज़ायरीन और मोतमरीन के अज़हान में अक्सर ये सवाल पैदा होता है कि ऐसा कौन सा राज है जो शदीद गर्मी में ऐन दोपहर के वक्त जब सूरज निस्फ़ुन निहार पर होता है तो ज़ायरीन काबा के पाँव इस तपते फर्श पर क्यों कर महफूज रहते हैं। आखिर क्या वजह है कि हरम मक्की के बैरूनी अहातों में जहाँ कोई साया भी नहीं, फर्श कैसे ठंडा रहता है। खादिमीन हरमैन शरीफैन के पेश नज़र चूंकि ज़ायरीन काबा को हर मुमकिन सुकून और सहूलत मुहैया करना है, इसलिए हर दौर में हरम शरीफ के बैरूनी फर्श को दिन के वक्त ठंडा रखने के लिए मुख्तलिफ तकनीक इस्तेमाल की जाती रही हैं और इसके लिए अहम खसूसियात के हामिल संगे मरमर को तलाश किया गया जो सख्त गर्मी में भी कम से कम गर्म होने की खसूसियत का हामिल हो। मस्जिदुल हराम के बैरूनी और अंदरूनी हिस्सों में फर्श के लिए 3 किस्म के संगे मरमर इस्तेमाल किए जाते हैं। इनमें खास तौर पर तासिस के नाम से मशहूर संगे मरमर दूसरों की निस्बत गर्मी ज्यादा जज्ब करने की सलाहियत रखता है। तासिस मार्बल की सिलों से हरम मक्की की जमीन को ढांपने से जमीन के अंदर की ठंडक और रतूबत बाहर की जानिब निकलती है। ये संगे मरमर नायाब होने के साथ साथ निहायत महंगा भी है। हरम मक्की और मदनी के लिए ये संगे मरमर खास तौर पर यूनान से मंगवाया जाता है और इसे महज मताफ के हिस्सों ही में लगाया जाता है। दूसरी किस्म का संगे मरमर जर्नी कहलाता है जो रोशनी और गर्मी दोनों को जज्ब करता है। हरम मक्की में ज्यादातर तासिस का
استعمال کیا گیا ہے۔ ماہرین تعمیرات سنگ مرمر کی سیلوں کی جائے نماز کی شکل میں تراش خراش کے بعد نہایت خوبصورتی سے اسے خانہ کعبہ کی سمت میں نماز کی صف کی شکل میں نصب کرتے جاتے ہیں۔ حرم کی صفائی اور مرمت کے کاموں کے دوران سنگ مرمر کی اکھاڑ پچھاڑ بھی لگی رہتی ہے اور پتھروں کو ایک دوسرے کی جگہوں میں بھی استعمال کیا جاتا ہے، اور حال ہی میں خانہ کعبہ کے ارد گرد سفید رکاوٹیں کھڑی کر کے مطاف کے حصے میں جو ٹائلز اکھاڑی جا رہی تھی وہ اسی تعمیراتی مہم کا حصہ تھا۔ خواتین و حضرات، مسجد الحرام اور مسجد نبوی کے لیے یونان سے منگوائے گئے اس سفید ماربل کی کہانی بھی سننے سے تعلق رکھتی ہے۔ اس کہانی کے مرکزی کردار کا نام ڈاکٹر محمد کمال اسماعیل ہے، جو 1908 میں پیدا ہوئے تھے۔ وہ پہلے انجینئر تھے کہ جس نے حرمین شریفین کے توسیعی منصوبے کی تعمیر اور عمل درآمد کے لیے اختیارات سنبھالے تھے، اور انہوں نے شاہ فہد کے بار بار اصرار کے باوجود انجینئرنگ ڈیزائن اور آرکیٹیکچرل نگرانی کے لیے کسی قسم کا معاوضہ لینے سے انکار کر دیا تھا، اور کہا کہ میں 2 مقدس مساجد کے کاموں کے لیے کیوں معاوضہ لوں اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کا کیسے سامنا کروں گا۔ اس کام کے بعد وہ مرتے دم تک عبادت الہی میں مصروف رہے۔ ان کی عمر 100 برس سے زائد تھی اور وہ دنیا اور میڈیا کی چکا چوند سے ہٹ کر گمنام رہ کر زندگی کی آخری سانسوں تک حرمین شریفین کی خدمت کرتے رہے۔ ڈاکٹر کمال اسماعیل کی حرمین شریفین میں نصب کیے گئے سفید ماربل کی حصول کی کہانی بھی بڑی دلچسپ ہے۔ یہ وہ پتھر ہے جو آج تک حرم مکی میں مطاف، چھت اور باہر صحن میں لگا ہوا ہے۔ اس کی خصوصیت ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ گرمی کو جذب کر کے فرش کی سطح کو ٹھنڈا رکھتا ہے۔ یہ پتھر یونان کے ایک چھوٹے سے پہاڑ میں دستیاب تھا۔ ڈاکٹر کمال اسماعیل سفر کر کے یونان گئے اور حرم کے لیے کافی مقدار میں تقریباً آدھا پہاڑ خریدنے کا معاہدہ کر لیا۔ معاہدے پر دستخط کر کے ڈاکٹر محمد کمال اسماعیل واپس مکہ مکرمہ لوٹے اور وائٹ ماربل سٹاک میں آ گیا۔ اس پتھر کو مسجد الحرام میں نصب کر دیا گیا اور اسے بے حد پسند کیا گیا۔ 15 برس کے بعد سعودی حکومت نے ایسا ہی پتھر مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بھی نصب کرنے کو کہا۔ انجینئر ڈاکٹر محمد کمال اسماعیل کو جب بادشاہ نے مسجد نبوی میں ویسا ہی ماربل لگانے کو کہا تو وہ بے حد پریشان ہوئے، کیونکہ اس زمین پر واحد جگہ یونان تھی جہاں یہ پتھر دستیاب تھا، اور 15 برس قبل وہ آدھا پہاڑ تو پہلے ہی خرید چکے تھے۔ ڈاکٹر کمال اسماعیل خود بتاتے ہیں کہ وہ گریس میں اس کمپنی کے چیف ایگزیکٹو کے پاس گئے، اسے ملے اور ماربل کی بقایا مقدار جو بچ گئی تھی اس کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ وہ ماربل تو ہم نے آپ کے جانے کے بعد ہی بیچ دیا تھا، اب اس بات کو بھی 15 برس گزر چکے ہیں۔ کمال اسماعیل صاحب بے حد افسردہ ہوئے اور دل برداشتہ ہو کر میٹنگ چھوڑ کر جانے لگے تو آفس سیکرٹری سے ملے اور گزارش کی کہ مجھے اس شخص کا اتا پتہ بتاؤ جس نے بقیہ تمام ماربل کی مقدار خریدی تھی۔ اس شخص نے کہا کہ پرانا ریکارڈ تلاش کرنا بہت مشکل کام ہے، لیکن آپ اپنا فون نمبر دے جائیں، تلاش کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ ڈاکٹر کمال اسماعیل نے اپنا نمبر اور ہوٹل کا ایڈریس دیا اور اگلے دن آنے کا وعدہ کر کے چلے گئے۔ دفتر چھوڑنے سے پہلے ڈاکٹر کمال اسماعیل نے سوچا کہ مجھے کیا ضرورت ہے کہ کس نے وہ پتھر خریدا، اللہ خود ہی کوئی بندوبست کر دے گا۔ اگلے دن سعودی عرب کے لیے ایئرپورٹ جانے سے چند گھنٹے قبل انہیں فون کال آئی کہ ماربل کے اس خریدار کا ایڈریس مل گیا ہے۔ ڈاکٹر کمال اسماعیل کو فطری طور پر پریشانی لاحق ہو گئی کہ میں خریدار کے ایڈریس کو کیا کروں گا، معلوم نہیں وہ زندہ ہے یا انتقال کر چکا ہے۔ پھر ان کے دل نے کہا کہ خریدار کے بارے میں معلوم کرنے میں کوئی حرج بھی نہیں۔ ڈاکٹر محمد کمال اسماعیل اس کمپنی کے دفتر پہنچے تو سیکریٹری نے ماربل کے خریدار کا پتہ لکھ کر کاغذ ان کی طرف بڑھا دیا۔ جب ڈاکٹر کمال اسماعیل نے وہ ایڈریس دیکھا تو ان کا دل دھڑکنا بھول گیا، کیونکہ وہ کمپنی جس نے ماربل خریدا تھا وہ سعودی تھی۔ کمال اسماعیل نے سعودیہ کی فلائٹ پکڑی اور اسی دن سیدھا اس کمپنی کے دفتر پہنچے۔ اس کمپنی کے ڈائریکٹر سے دریافت کیا کہ آپ نے اس وائٹ ماربل کا کیا کیا تھا جو گریس سے خریدا گیا تھا۔ اس نے جواب دیا کہ 15 برس پرانی بات اسے یاد نہیں ہے، چنانچہ اسٹاک روم سے رابطہ کیا گیا تو اسٹاک کرنے کی جگہ سے معلوم ہوا کہ جو گریس سے ماربل منگوایا گیا تھا وہ پوری مقدار میں موجود ہے، اس کو کبھی بھی استعمال میں نہیں لایا گیا، کیونکہ اس وقت جو ہم نے منصوبہ بنایا تھا بعد میں اسے ختم کر دیا گیا تھا۔ ڈاکٹر محمد کمال اسماعیل ایک بچے کی طرح رونے لگے اور انہوں نے کمپنی کے مالک کو پوری کہانی سنائی۔ پھر وائٹ ماربل کے اس خریدار کے سامنے بلینک چیک رکھ دیا کہ اس میں جتنی رقم بھرنی ہے بھر لو اور ماربل کی تمام مقدار میرے حوالے کر دو۔ جب ماربل کے اس خریدار کو پتا چلا کہ یہ تمام سفید پتھر مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں لگنا ہے تو اس نے کہا کہ میں اس کا 1 ریال بھی نہیں لوں گا، اللہ نے یہ ماربل مجھ سے خریدوایا تھا اور پھر میں بھول گیا، شاید اللہ تعالیٰ نے اس ماربل کو میری بخشش کا وسیلہ بنانا تھا۔ اس کا مطلب یہی تھا کہ یہ ماربل مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی میں لگنے کے لیے آیا تھا۔ تو خواتین و حضرات، یہ تھی مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں لگنے والے اس سفید ماربل کی پوری کہانی کہ آج کل جن کی تبدیلی کی وجہ سے لوگوں میں تشویش پائی جا رہی تھی۔ ہم سب امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو سے آپ کو تمام سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے۔ یہ ویڈیو
ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے، اور ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبرز بن جائیے۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔